पाकिस्तान और लिबर्टी फाइनेंशियल के दरमियान मफाहमती यादाश्त पर दस्तखत। समझौते के तहत डिजिटल अदायगी के निज़ाम में जिद्दत के लिए ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक। वज़ीर आज़म से वर्ल्ड लिबर्टी फाइनेंशियल के वफ़द की मुलाकात। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की शिरकत। वज़ीर खजाना मुआविन खुसूसी तारिक फातमी और बिलाल बिन साकिब भी मुलाकात में शरीक। शहबाज शरीफ ने वफ़द को डिजिटल पाकिस्तान के लिए अपने विजन से आगाह किया। वज़ीर आज़म ने कहा कि डिजिटल अदायगी और मालियाती जिद्दत डिजिटल मईशत के अहम अज्जा हैं। पाकिस्तान तेजी से आलमी मालियाती फाइनेंस का हिस्सा बन रहा है। वज़ीर आज़म ने डिजिटल मालियाती मार्केट्स में बढ़ती हुई दिलचस्पी को सराहा। हुकूमत मुआशी इस्लाहात के एजेंडे पर गामजन। सियासी मफादात से बालातर होकर पॉलिसीज में तसलसल और शफाफियत लाना होगी। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का पाकिस्तान पॉलिसी डायलॉग से खिताब। कहा मईशत की बुनियादों को मजबूत बनाना जरूरी है। मुआशी शोबे में जदीद टेक्नोलॉजी से इस्तेफादा वक्त का तकाजा है। तरक्की के लिए सिर्फ बातों से आगे बढ़कर डिलीवर करने पर तवज्जो देना होगी। PIA की निजकारी से कौमी खजाने पर बोझ कम होगा। पाकिस्तान एयरलाइन की निजकारी का अमल कामयाबी से मुकम्मल हुआ। हुकूमत मुआशी इस्लाहात के एजेंडे पर गामजन। सियासी मफादात से बालातर होकर पॉलिसीज में तसलसल और शफाफियत लाना होगी। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार का पाकिस्तान पॉलिसी डायलॉग से खिताब। कहा मईशत की बुनियादों को मजबूत बनाना जरूरी है। ईरान ने मुजाहिरीन को फांसी दी तो सख्त कार्रवाई करेंगे। सदर ट्रंप का इंतबाह। अमरीकी शहरियों को ईरान छोड़ने का भी मशवरा। ईरान की सूरत हाल बहुत खराब है। 24 घंटे में ईरान में हलाकतों की दरुस्त तादाद का पता लगा लेंगे। अमरीकी सदर ट्रंप मुजाहिरीन को उकसाने लगे। कहा मुजाहिरीन एहतजाज जारी रखें, मदद पहुंचने वाली है। मुजाहिरीन ईरानी इदारों का कंट्रोल हासिल कर लें, कातिलों और जालिमों के नाम महफूज कर लें, उन्हें भारी कीमत चुकाना होगी। ईरान से मुज़ाकरात खत्म और हुकाम से मुलाकातें मनसूख कर दे। कत्लेआम रुकने तक कोई मुलाकात नहीं होगी। ईरानी हुकूमत इंसानियत का मुजाहरा करे, कत्लेआम बंद करे। मिशिगन में सहाफी ने पूछा ईरानी मुजाहिरीन की मदद के लिए कोई आ रहा है? ईरान में पुरतशद्दुद मुजाहिरे, मरने वालों की तादाद 2000 तक पहुंच गई। अक़वाम मुत्तहिदा ह्यूमन राइट्स चीफ का दावा। तर्जुमान UN ह्यूमन राइट्स जेरेमी लॉरेंस का कहना है ईरान में पुरतशद्दुद वाक़यात में मरने वालों की तादाद हजारों में है। पुरतशद्दुद वाक़यात को जल्द अज जल्द रोकना हुकूमत की जिम्मेदारी है। अक़वाम मुत्तहिदा में ईरान के सफ़ीर का अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पर मुजाहिरीन को भड़काने का इल्ज़ाम। अमीर सईद एरवानी का सलामती कौंसिल को खत। कहा सदर ट्रंप ईरान की खुद मुख्तारी कौमी सलामती को खतरे में डालने के जिम्मेदार हैं। अमेरिका और इसराइल की कार्रवाइयों से बेगुनाह शहरी जाँ बहक हो रहे हैं। ट्रंप के नुमाइंदा खुसूसी स्टीव विटकॉफ की शाह ईरान के जिला वतन बेटे रजा पहलवी से खुफिया मुलाकात का इंकशाफ। अमरीकी मीडिया के मुताबिक वीकेंड पर होने वाली मुलाकात में ईरान में जारी मुजाहरों पर तबादला ख्याल किया गया। उधर रजा पहलवी ने अमरीकी न्यूज़ चैनल को इंटरव्यू में कहा अमरीका को ईरान में मुदाखलत करनी चाहिए। अगर मौजूदा मजहबी हुकूमत खत्म होती है तो अपोजिशन फौरन इक़्तिदार संभालने के लिए तैयार है। ईरानी हुकूमत से मुज़ाकरात या मफाहमत अवाम के साथ नाइंसाफ़ी होगी। यूरोपीय यूनियन का ईरान पर मजीद पाबंदियों पर गौर। यूरोपीय यूनियन की खारिजा पॉलिसी सरबराह काया कलास ने जर्मनी के वजीर दिफा के साथ मुश्तरका कॉन्फ्रेंस में कहा ईरान के खिलाफ मजीद पाबंदियों पर गौर किया जा रहा है। ईरान की सूरत हाल पर यूरोपीय यूनियन में संजीदा मुशावरत जारी है। ईरान में फसादियों और जलाओ घिराव की नई वीडियो जारी। बरतानवी मीडिया के मुताबिक ईरान में इंटरनेट बंदिश के सबब वीडियो सामने ना आ सकी थी। इक्तसादी मुश्किलात के बावजूद ईरान में मजहबी हुकूमत गिरने के इम्कानात नहीं। ईरान की आला तरीन सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट में दरारों के कोई आसार नहीं। रूस ने अमेरिका को ईरान के खिलाफ किसी भी फौजी मुहिम जोई से खबरदार कर दिया।
ایران کے اندرونی معاملات میں غیر ملکی مداخلت کی بھرپور مذمت۔ روسی وزارت خارجہ کا کہنا ہے ایران کے اندرونی معاملات میں غیر ملکی مداخلت ناقابل قبول ہے۔ ایران پر حملے کی دھمکیاں قبول نہیں کریں گے۔ ایران کو رنگین انقلاب کے ذریعے تباہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ایلان مسک کی ایران میں اسٹارلنک انٹرنیٹ مفت فراہم کرنے کی پیشکش۔ اسپیس ایکس نے ایران میں اسٹارلنک کی رکنیت فیس بھی معاف کر دی۔ دوسری جانب ایران کی انٹیلیجنس ایجنسیز نے سرحدی علاقوں سے اسٹارلنک سیٹلائٹ انٹرنیٹ آلات کی بڑی کھیپ برآمد کر لی۔ بی بی سی کے مطابق ایرانی شہری ایلان مسک کی اسٹارلنک سیٹلائٹ انٹرنیٹ سروس استعمال کر رہے ہیں۔ ایرانی حکام نے اسٹارلنک انٹرنیٹ سروس بند کر رکھی ہے۔ ساتھ جو بہت بڑی زیادتی کر رہے ہیں وہ درخت پے در پے کاٹ کر ہزاروں کی تعداد میں تقریباً 30,000 کے قریب یہ درخت کاٹے گئے ہیں، اور کل ہم نے نیشنل اسمبلی کے فلور پر یہ بات اٹھائی ہے۔ تمام جو جماعتیں ہیں وہاں کنسرن تھیں۔ درخت کاٹے ہیں، آپ ہمیں بتائیں کہ اس کے عوض میں آپ نے کتنے درخت لگائے ہیں؟ یہ ہمیں دکھائی نہیں دے رہا، صرف درخت کٹتے ہوئے دے رہے، لگتے ہوئے نہیں دے رہے۔ اسلام آباد میں 30,000 سے زائد درخت کاٹے گئے، اصل حقائق سامنے لائے جائیں۔ پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرین کی ترجمان شازیہ مری کا مطالبہ، کہا تمام پارلیمنٹیرین کو اس پر تحفظات تھے۔ ہمیں درخت کٹتے نظر آ رہے ہیں مگر لگنے والے درخت نظر نہیں آ رہے۔ درختوں کی کٹائی کی وجہ سے موسمیاتی تبدیلی آ رہی ہے۔ پیپلز پارٹی نے درختوں کی کٹائی کا معاملہ ایوان میں اٹھایا۔ یہ ایسا عمل ہے جو شفافیت پر سوال اٹھا رہا ہے۔ اگر اس میں شفافیت ہے تو ہمارے ساتھ شیئر کریں۔ جنگلات کی اور درختوں کی کٹائی ہوئی ہے اور تقریباً 40-50 ہزار درخت انہوں نے کاٹ دیے ہیں۔ تو یہ حکومت میں شامل بھی ہوتے ہیں اور اپنی طرف سے باتیں بھی کر رہے ہوتے ہیں کہ درخت کیوں کٹ گئے، یہ کہاں تھے جب یہ درخت کٹ رہے تھے۔ اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس کا جواب تو دینا پڑے گا، اور 40,000 درخت ہٹانے کے بعد آپ 40,000 نئی ٹہنیاں لگا دیں گے تو اس کا تو 5% بھی نہیں ہوگا۔ جب درخت کاٹے جا رہے تھے تو پیپلز پارٹی کہاں تھی؟ یہ بھی حکومت کے ساتھ شامل ہیں۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی تنقید، کہا کہ اسلام آباد میں 40,000 درخت کاٹ دیے گئے۔ درخت کاٹنے کے بعد آپ 40,000 ٹہنیاں لگا دیں تو اس سے 5% بھی پورا نہیں ہوتا۔ یہ ماحولیات اور درختوں کے ساتھ بڑا ظلم ہے۔ حکومت کو جواب دینا پڑے گا۔ درخت کیوں کاٹے گئے؟ جن لوگوں نے درخت کٹوائے انہیں حوالات میں ہونا چاہیے۔ سی ٹی ڈی کی ڈیرہ اسماعیل خان میں کارروائی، 3 مطلوب دہشت گرد ہلاک، اسلحہ برآمد۔ حکام کے مطابق ہلاک دہشت گرد پولیس اور سیکیورٹی فورسز پر حملوں میں ملوث تھے۔ آئی جی کے پی اور ایڈیشنل آئی جی سی ٹی ڈی کا کامیاب کارروائی پر سی ٹی ڈی ٹیمز کو خراج تحسین۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی بھارتی سپانسرڈ دہشت گردوں کو جہنم واصل کرنے پر سی ٹی ڈی کی شاباشی، کہا سی ٹی ڈی نے دہشت گردوں کو عبرتناک انجام تک پہنچا کر مذموم عزائم کو ناکام بنایا۔ فطرت الہندوستان کے ناصور کے مکمل خاتمے کے لیے پوری قوم بہادر فورسز کے شانہ بشانہ کڑی ہے۔ قومی پیغام، امن کمیٹی کا کردار صوبے کی ترقی اور خوشحالی کے لیے اہم ہے۔ امن کمیٹی صوبے کی ترقی اور خوشحالی کے لیے اہم کردار ادا کر سکتی ہے۔ گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی نے کہا کہ خیبر پختونخوا دہشت گردی کا شکار ہے۔ فوج، پولیس اور ایف سی صوبے میں دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑ رہے ہیں۔ علامہ طاہر اشرفی نے کہا کہ 70% حملوں کی منصوبہ بندی افغانستان سے ہو رہی ہے۔ مولانا عبدالرحیم نے کہا کہ فتنہ الخوارج کو پاکستان دشمن قوتوں کی پشت پناہی حاصل ہے۔ پنجاب گڈ گورننس، میرٹ اور شفافیت میں رول ماڈل بن چکا۔ مخالفین پنجاب سے ترقی اور خوشحالی میں مقابلہ کریں۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کا مخالفین کو مشورہ، کہا منفی سیاست کرنے والوں کا ترقی اور خوشحالی سے کوئی تعلق نہیں۔ مریم نواز کے طرز حکومت نے ثابت کیا وہ ایک کامیاب ایڈمنسٹریٹر ہیں، باقی صوبے ان سے سیکھنے کے خواہش مند ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے زرعی شعبے میں حقیقی
کئی معنوں میں جدت متعارف کرائی. آج پنجاب تعلیم، صحت اور ٹرانسپورٹ کے شعبوں میں باقی صوبوں سے آگے جا رہا. معاشی اصلاحات سے ہی ترقی ممکن. رواں سال 41 ارب ڈالر ترسیلات زر آنے کی توقع ہے. وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا پاکستان پالیسی ڈائیلاگ سے خطاب. کہا نجی شعبے کو آگے آ کر معیشت میں کردار ادا کرنا ہوگا. یہ سچ ہے کچھ فرمز ملک سے جا رہی ہیں، اسے تسلیم کرنا چاہیے. ٹیکس یا توانائی کی قیمت زیادہ ہونے سے مسائل ہیں. ڈیوٹیز کو معقول اور کاروباری لاگت کم کرنا ہوگی. ٹیکس پالیسی کو فائنانس ڈویژن منتقل کیا. رواں برس جون تک تمام حکومتی ادائیگیاں ڈیجیٹل چینلز پر منتقل ہو جائیں گی. 78 سال میں پہلی بار ٹیرف اصلاحات کے ذریعے خام مال پر ڈیوٹیز کم کی جا رہی ہیں. ٹیرف میں کمی سے پاکستان کی برآمدات اور صنعتی پیداوار میں اضافہ ہوگا.